نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اخلاق و کردار وہ چیز ہے جس کی وجہ سے انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب بندہ بن جاتا ہے، اور اخلاق و کردار کو صحیح نہ اپنانے کی وجہ سے انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں مبغوض ہو جاتا ہے۔ لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان اللہ لا یبغض اللہ ان اللہ لا یبغض الفاحش البغی، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بد کلامی کرنے والے کو، بد اخلاقی کرنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ ناپسند کرتا ہے، ناپسند کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ، ایسے آدمی کو اللہ پسند نہیں کرتا ہے۔ لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلیٰ اخلاق کی فضیلت اور اہمیت کو بیان کرتے ہوئے کہا کہ کل قیامت کے دن وہ لوگ جن کے اخلاق اچھے ہوں گے، جن کے کردار اچھے ہوں گے، وہ مجھ سے بہت قریب ہوں گے، اور جن کے اخلاق و کردار برے ہوں گے وہ مجھ سے قریب نہیں، بہت دور ہوں گے مجھ سے۔ تو لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت اچھے اخلاق و کردار کو اپنانے سے انسان کو حاصل ہوگا۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔